अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा ताल्लुक़ DI खान से है। मैं आपकी अल-खिदमत फाउंडेशन का और डोनर का जो है वो शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। और इस महंगाई के दौर में जो है हम गरीब लोग ये नहीं ले सकते थे, ये आपने बहुत अच्छा इक़दाम किया। अल्लाह पाक आपको इसमें और तरक्की दे और हम गरीबों की दुआएं आपके साथ हैं। अल्लाह ताला आपका भला करे और अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता करे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम महविश हिना है। मेरा तलाक़ा विलेज हिसाम से है। मैं एक माजूर हूँ, पोलियो की मरीज़ हूँ और मुझे इस इदारे का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि जिसने हमारा तावन किया और मुझे आगे चलने और इसके तावन चल सकूँगी इसके साथ, इसकी मुझे बहुत सख्त ज़रूरत थी। अल्लाह ताला की मेरी उसूल है, वो दे के भी आजमाता है बाज़ लोगों को और बाज़ लोगों से ले के भी आजमा रहा होता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सबसे पहले तो मेरी ये बच्चियाँ और बच्चे और माजूर अफराद और इस प्रोग्राम अल-खिदमत के सदर और जमात के हमारे ज़िम्मेदारान, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 27 रमज़ान है, बहुत ही बाबरकत दिन है। लैलतुल क़द्र भी रात हमने पढ़ी है और गुजारी है। तो मेरी अल्लाह से ये दुआ है कि अल्लाह ताला आपके इस माजूरी को जो है सेहत में तब्दील कर दे। और फिर मैं इस पुरवकार तकरीब में इतना ही कहना चाहूँगा कि अल-खिदमत फाउंडेशन ने जिस तरह सैलाब में और दीगर मौक़ों पर दुखी इंसानियत के लिए काम किया है, तो उसी तरह आप लोगों को भी ये भूले नहीं हैं। बज़ाहिर इन्होंने 3-4 माह से 5 माह से आपकी दरख्वास्तें ली थीं, लेकिन सैलाब की सूरत हाल की वजह से ये आपकी चेयर्स देने में ताख़ीर हुई। इस पर हम आपसे माज़रत चाहते हैं, माफ़ी चाहते हैं। और मैं अल-खिदमत फाउंडेशन से फिर ये अपील भी करता हूँ कि इसी तरह हमारे साथ बहुत ज़्यादा दरख्वास्तें और लोग आज भी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। काबिल एहतराम जनाब हाजी मोहम्मद अकील डुमरा साहब, तहसील अमीर डेरा इस्माइल ख़ान व उम्मीदवार सिटी 1 जमात इस्लामी डेरा इस्माइल ख़ान, जनाब एजाज़ खटक साहब, क़य्यम जमात इस्लामी तहसील डेरा, मतीन बाबर साहब, डॉक्टर फ़ारूक साहब, दीगर ज़िम्मेदारान और मेरे यहाँ पे मौजूद भाइयों और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले जिस तरह हाजी साहब ने कहा कि व्हीलचेयर की उसमें तकसीम में थोड़ी सी ताख़ीर हुई, हकीकत यह है कि उसमें आखिर में तकसीम भी हुई है और उसमें दूसरी एक वजह यह भी थी थोड़ा सा, जिस तरह हाजी साहब ने भी उसका जिक्र किया कि बहुत सारे लोग हैं जिनको ज़रूरत भी है इस वक्त व्हीलचेयर की और जिनको व्हीलचेयर हम मुहैया भी करना चाहते हैं या उनको मुहैया हम कर दें। उस सिलसिले में थोड़ी सी अर्ज़ ये है, बाकी बात करने से पहले, कि हम व्हीलचेयर इंशाल्लाह जितने भी डी खान के आपके यहाँ पे या तहसील के इलाके के माजूर होंगे, अल-खिदमत फाउंडेशन ने जिस तरह हमने पहले भी अक्सर हम कहते रहते कि सैलाब के बाद अल-खिदमत फाउंडेशन ने अज़म किया था कि जब तक एक भी सैलाब से मुतासरा शख्स है उसकी मुकम्मल बहाली नहीं होती, हमारा ये अज़म, हमारा ये मिशन, हमारे खिदमत का जज्बा जो है ना जारी और सारी रहेगा। व्हीलचेयर की तकसीम में थोड़ा सा एक ये इशू ये आ रहा है कि यहाँ पे हमारे पास जो डोनर्स होते हैं, जो व्हीलचेयर देते हैं, उसकी कुछ क्राइटेरिया होता है। ज़ाहिर बात है हर एक चीज़ का, हर प्रोग्राम का एक तरीक़ेकार उसूल होता है। इस बार भी हमने बहुत सारे व्हीलचेयर भेजे थे, लेकिन बहुत सारे व्हीलचेयर उसके अगेंस्ट मुस्तरद भी हो गए। जो उसकी बुनियादी वजह ये थी कि उसमें एक तो उम्र का फ़र्क था। अगर आपकी उम्र 12 साल से कम है और 60 साल से ज़्यादा है तो जो डोनर की रिक्वायरमेंट है उसके मुताबिक आपको व्हीलचेयर नहीं मिलेगी। ज़ाहिर बात है उसको वो कहते हैं कि इसको जो है ना व्हीलचेयर को मैनेज नहीं कर सकते। बहुत सारी दरख्वास्त इस तरह थी इस बुनियाद पर सिर्फ वो जो है ना वो रिजेक्ट हो गई थी और वापस आ गई थी। और दूसरी बात यह है कि आप जिस्मानी तौर पर माजूर हों, आप जहनी तौर पर माजूर नहीं होने चाहिए। अगर आप जहनी तौर पर माजूर होंगे तो उस व्हीलचेयर को आप थोड़ा सा मिस हैंडल करेंगे, जिससे उस जो माजूर फ़र्द है उसको मज़ीद जो उसकी सेहत है उसको नुकसान का अंदेशा है। तो ये कुछ रिक्वायरमेंट होती है और इंशाल्लाह इस फोरम के तवस्सुत से हम ये कहते हैं कि आप मज़ीद हमें फॉर्म दें, जिस इलाके से भी होंगे, जहाँ से भी होंगे, इंशाल्लाह हम यहाँ पे मज़ीद भी व्हीलचेयर की उसकी फराहमी का बंदोबस्त करेंगे। बाकी यहाँ पे जितने भी हमारे ख़ासकर जितने बच्चे हैं थोड़े से ज़्यादा हैं, मैं उनके लिए भी दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश है। देखिए अल्लाह ताला ने इंसान को अपने जो मखलूक को पैदा किया तो अल्लाह ताला
اپنی اس مخلوق کا آزمائش بھی بہرحال لیتا ہے. اس نے کہا ہوا ہے کہ تم لوگوں نے کیا سمجھ رکھا ہے کہ جنت اتنی آسان ہے کہ تم اتنی آسانی سے اس جنت کے اندر چلے جاؤ گے. اللہ تعالیٰ کے پھر اصول ہے، وہ دے کے بھی آزماتا ہے بعض لوگوں کو اور بعض لوگوں سے لے کے بھی آزما رہا ہوتا ہے. بہت سارے لوگوں کو بہت کچھ دیا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ نے، تو اس میں ان کو آزمائش ہوتی ہے. اس میں اللہ تعالیٰ ان کو آزماتے ہیں کہ دیکھیں جو میں نے تمہیں مال دیا ہوا ہے، دیکھیں جو میں نے تمہیں اتنے ثروت دی ہوئے ہے، کیا تم اس مال میں سے میری راہ میں خرچ کرتے ہو کہ نہیں کرتے. اور کچھ لوگوں کو نہ دے کے یا اس طرح کسی معذوری میں دے کے جو ہے نا آزمایا جاتا ہے اللہ تعالیٰ. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہرحال ایک آزمائش ہے، اور میری آپ کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ سے آزمائش کو جلد از جلد ختم کر دیا، اس کی کوئی سبب بنا دے. اور آپ کے لیے بھی ہے کہ آپ اس میں جتنا صبر کریں گے، اللہ کی رضا کے اوپر شکر کریں گے، صبر کریں گے، تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ اس کا اور اجر آپ کو دے گا. اللہ تعالیٰ کی اپنی حکمتیں ہیں جس نے آپ کے لیے رکھے ہوگی. الخدمت فاؤنڈیشن، جس طرح میرے دوست نے بھی، میرے بھائی نے بات کی، ہم سیلاب کے بعد سے لے کر ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر خاص طور پر سیلاب متاثرین کی بحالی کے اندر ہم لگے رہے، جس میں مختلف ہمارے جو ریسکیو کے مراحل تھے وہ ہم نے کیا، لوگوں کو جو ہے نا ایک آزمائش سے نکالا. اس کے بعد ریلیف کی ایکٹیویٹیز تھی وہ ہم نے کی، اور اب یہ ریہیبلیٹیشن کا ہمارا مرحلہ فیز چل رہا ہے جس میں ہم بحالی کی تعمیر میں کام کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہم صحت کے شعبے کے اندر کام کر رہے ہیں. ڈی خان کے اندر آپ نے دیکھا ہمارا ایک فیلڈ ایک اسپتال ہے کہ جس میں تمام جو علاج ہے وہاں پہ مفت کیا جاتا ہے. اور اس کے علاوہ ہمارا ایک موبائل ہیلتھ یونٹ ہے جو روزانہ کی بنیاد پر ڈی خان کے دور دراز علاقوں میں جو ہے نا وہ سفر کرتی ہے، جاتی ہے، اور لوگوں کو ان کے دروازے تک، دہلیز تک جو ہے نا صحت کی سہولیات مہیا کرنے کی ہم ہر ممکن کوشش کرتے ہیں. اور انشاءاللہ آپ کا میں زیادہ وقت نہیں لوں گا. یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ جب تک، جس طرح میں نے پہلے بھی کہا کہ الخدمت فاؤنڈیشن اب مختلف اور منصوبے پہ بھی کام کر رہی ہے. ہم نے یہاں پہ سیلاب میں، جب سیلاب کے بعد جو ہے نا جو یہاں پہ فصلیں تباہ ہوئی، لوگوں کے نقصانات ہوئے، تو ہم نے اس کے لیے بھی الخدمت فاؤنڈیشن نے پورا ایک پروگرام بنایا اور کسانوں کا بھی خیال رکھا. ان کو جو ہے نا ہم نے ان کے بیج مہیا کیے، چھوٹے زمینداروں کو، چھوٹے کاشتکاروں کو بیج بھی مہیا کیے. اور اس طرح بہت ساری ایکٹیویٹیز تھی جو الخدمت فاؤنڈیشن نے کی ہے. میں اس پروگرام کے توسط سے ایک بار پھر آپ لوگ خاص کر اس حالت میں جب یہاں پہ آئے، میں آپ کا بھی مشکور ہوں کہ آپ لوگوں نے اپنے اس تکلیف کے ساتھ یہاں پہ شرکت کی. بہرحال ہماری مجبوری ہوتی ہے، ہمارے کچھ ڈونر کو جو ہے ریکوائرمنٹ ہوتی ہے، اس کے لیے ہم آپ سے تکلیف کے لیے معذرت خواہ بھی ہیں. اور انشاءاللہ آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ الخدمت فاؤنڈیشن کا تعاون آپ لوگوں کے ساتھ جاری و ساری رہے گا، اور ہم آپ کی مکمل بحالی تک انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ موجود رہیں گے. اور آپ سے گزارش بھی یہی ہے، یہاں پہ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، کچھ باتیں میں حاجی صاحب نے اس کے حوالے سے بھی کی، تھوڑی سی سیاست کے حوالے سے بھی کی، اور میں حقیقت یہ ہے کہ آپ کے یہ حقیقت ہے اس وقت، اور جس کو میرے خیال میں اس لوگوں کو ابھی سمجھنا بھی چاہیے کہ اگر ایک تنظیم، ایک جماعت وسائل نہ ہونے کے باوجود بھی اتنے سارے کام کر سکتی ہے، اتنے سارے پروگرامات کر سکتی ہے، اور اس طرح منظم انداز میں کر سکتی ہے. پچھلے دنوں آٹے کا بحران آپ کے سامنے ہے. اس ملک کے اندر مفت آٹا تقسیم کیا گیا، لیکن جس ضلالت کے ساتھ وہ آٹا تقسیم کیا گیا وہ بھی آپ لوگوں کے سامنے ہے، جس کے اندر پاکستان کے اندر مختلف جگہوں پہ تقریباً 8-10 افراد اپنی جان کی بازی سے ہار گئے. اور اسی ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر بھی آپ نے دیکھا کہ ایک شخص، ایک نوجوان، وہ بھی جو ہے نا اپنی جان کی بازی ہار گیا تھا اسی آٹا تقسیم کے ساتھ. لیکن اسی الخدمت فاؤنڈیشن نے، اسی جماعت اسلامی کے فلاحی ادارے نے ڈیرہ اسماعیل خان میں کوئی 25,000 قریب ہم نے فوڈ پیکج تقسیم کیے، ہم نے راشن تقسیم کیے، ویل چیئر تقسیم کی، اس طرح جانچ ویل چیئر سے، اور بہت سارے سینیٹائزر اور مچھردانیاں اور کپڑے اور کمبل وغیرہ تقسیم کیے. لیکن کسی ایک پروگرام میں بھی نہ کوئی بدمزگی ہوئی، نہ کوئی دھکم پیل ہوئی، نہ کسی کو جو ہے نا کوئی عزت نفس مجروح ہوئی. تو اگر ہم لوگ اس تنظیم کے ذریعے سے اس طرح کر سکتے ہیں تو آپ کا کیا خیال ہے اگر یہ جو حکومتی وسائل ہے، جو حکومتی اختیار ہے، یہ بھی اگر جماعت اسلامی یا الخدمت فاؤنڈیشن کے ہاتھ میں اگر آ گیا تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ پھر آپ خود بہتر سمجھ سکتے ہیں کہ انشاءاللہ آپ کا حق جو ہے وہ آپ کی دہلیز تک پہنچا کرے گا. تو میں آخر میں آپ تمام دوستوں کا ایک بار مشکور ہوں، یہاں پہ آپ تشریف لائے، ہمارے ذمہ داران کا بھی کہ انہوں نے اپنا وقت نکالا، اور دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی مشکلیں کو آسان فرمائے جلد از جلد، اور آپ لوگوں پر جو ہے نا اپنا خصوصی کرم فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.